بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین کرام. کھوئی ہوئی جوانی کو واپس لانا ہے تو رات کو سونے سے پہلے بکری کے دودھ میں چند قطرے زیتون کے تیل کے ڈال کر پی جایا کریں. ناریل کا پانی ہفتے میں ایک بار نہار منہ پی لیا کریں, چہرہ سمیت پورا بدن گورا ہو جائے گا. جو کوئی اپنے ہاتھ کے ناخن اپنے دانتوں سے کاٹتا ہے اس گھر میں نحوست چھا جاتی ہے. رات کو سوتے وقت کوئی ڈرتا ہو یا جھٹکے لگتے ہوں تو وہ یا حفیظوں یا رقیبوں کی ایک تسبیح اول و آخر درود شریف کے ساتھ روزانہ پڑھ لیا کریں, انشاءاللہ سب مسئلے ختم ہو جائیں گے. جو نہار منہ کھیرا کھاتا ہے وہ 80 برس تک بوڑھا نہیں ہوتا. پٹھوں کے درد سے نجات کے لیے دودھ میں ہلدی ڈال کر استعمال کیا کرو. اگر بال زیادہ جھڑنے لگیں اور سر کی رگیں نظر آنے لگیں تو مچھلی کے آئل والے کیپسول لے کر ایک کیپسول دہی میں ملا کر بالوں میں لگا دو. اس سے بال جھڑنا رک جائیں گے اور نئے بال اگنا شروع ہو جائیں گے. کھانے کے بعد چھوٹی آدھی چمچ سونف کھا لینے سے آنکھوں کی روشنی بڑھ جاتی ہے. چھینکیں زیادہ آ رہی ہوں تو ہرا دھنیا سونگ لینے سے چھینکیں آنا بند ہو جائیں گی. عورت کو جمع کے لیے راضی کرنا ہے تو ایک میٹھا لسوڑا کھلا دو, عورت راضی ہو جائے گی. عضو کھڑا ہونے میں دقت لگتی ہو یا زیادہ وقت لگتا ہو تو کڑوا بادام کھا لیا کرو, عضو فوراً کھڑا ہو جائے گا. ہلدی اور شکر ایک چمچ نہار منہ کھا لیا کرو, ہر رات تمہاری سہاگ رات بن جائے گی. جمع سے قبل پودینے والا پانی پی لو, پھر جتنی بھی کوشش کر لو گے منی باہر نہیں نکل پائے گی.